میں آصف عثمانی آصف خان میں دونوں کو سلام کرتا ہوں کہ آج کتنی اتنی خوبصورت شام میں آپ کو رومے آنے کا موقع ملا. آئیے اوصاف بھائی, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے میری گزارش کو قبول کیا, ہر قدم پر میری مدد کی اور آج کا یہ مشاعرہ ہو سکا. جناب اوصاف عثمانی. گڈ ایوننگ. ماجد بھائی کے بولنے کے بعد کسی اور کا بولنا میرے خیال سے سب سے ڈیفیکلٹ ٹاسک مجھے ہی دے دیا, کیونکہ اتنا اچھا بولنے کے بعد اور اتنا اچھا تو بھی اگر کچھ الفاظ میں کچھ غلطی ہو جائے تو معافی چاہتا ہوں آپ لوگوں سے. خواتین و حضرات بول دوں گا لیکن بھائیوں اور بہنوں نہیں بولوں گا, میری وائف نہیں ہے وہاں پہ. اور میں بھی ایک چیز دیکھ رہا تھا کہ ماجد بھائی نے وہ جو ٹاپک شروع کیا تھا وائف والا, اسی وقت اسٹارٹ کیا جب آئی تھنک ان کی محترمہ اندر آ گئی, وہاں سے گیٹ سے انٹری ہوئی اور ان کا ٹاپک چینج ہوا تھا تو میں وہ آبزرو کر رہا تھا. تو تھینک یو فرینڈس, آئی تھنک ہم لوگوں نے آپ لوگوں کو بہت شارٹ نوٹس پہ بلایا اور آپ سارے لوگ یہاں پہ آ گئے, اور ریئلی یہ آپ لوگوں کا اگین ماجد بھائی کی زبان میں یہ آپ لوگوں کی محبت ہے ہمارے لیے جو آپ لوگ آئے ہیں یہاں پہ. یہاں پہ کچھ فیسز ایسے بیٹھے ہیں جن کو ہم مینٹور مانتے ہیں اپنا. جب ہم نے انیشیل فیسز میں جب ہم نے اپنا کام شروع کیا تھا اس وقت ان لوگوں نے جو سپورٹ کیا, ہم نے اتنی غلطیاں کی, غلطیوں کو معاف کرتے گئے, ہم کو آگے بڑھاتے گئے اور آج ہم اس مقام پہ پہنچے ہیں کہ آپ لوگوں کے سامنے ہم کھڑے ہو کے بات کر پا رہے ہیں. نروس مومنٹ ہے تو ٹھیک ہے. آج ویسے میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا بیکاز ہم لوگ مشاعرہ سننے کے لیے ہیں اور مشاعرہ سنیں گے. ماجد بھائی نے مجھے کچھ لکھ کے دے دیا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ میں نہیں بتاؤں لیکن میں بتاؤں گا, کیونکہ نہیں تو آپ لوگ سمجھیں گے کہ میں نے کچھ لکھا اور میں اتنا اچھا میں لکھ ہی نہیں سکوں گا. تو چار مصرے ماجد بھائی نے مجھے لکھ کے دیے تھے اور جو کہ ہمارے اور آپ لوگوں کے ساتھ پہ بہت زیادہ میچ کھاتا ہے کہ ہم نے کام شروع کیا, اسٹرگل کیا, آپ لوگوں نے سپورٹ کیا اور آج ہم اس مقام پہ پہنچے ہیں. تو اسی پہ چار مصر میں آپ لوگوں کو سنا کے میں یہاں سے ہٹ جاؤں گا اور اسٹیج ماجد بھائی کے حوالے کر دوں گا. ہم اکیلے چل رہے تھے, ساتھ میں آپ آ گئے, ہاتھ میں ہاتھ آئے, سب کے ہر طرف ہم چھا گئے. شکریہ ہے آپ کا, شکریہ ہے آپ سب کا, مہربانی آپ کی, یوں لگا جیسے کہ ہم روشنی میں آ گئے. دوسرا مصرع ہے, کامیابیوں کے ہم بیج بھی نہیں بوتے, آپ اگر نہیں ہوتے تو ہم بھی کچھ نہیں ہوتے, آپ کی بدولت ہی آگے بڑھ سکے ہم, ورنہ ہم اکیلے تو کچھ بھی نہیں کرتے. تھینک یو ویری مچ ونس اگین فار آل آف یو ٹو کم ہیئر. میں اسٹیج ماجد بھائی کے حوالے کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ صاحب بھائی. یہ دیکھیے وہ خان لکھتے ہیں اپنے نام کے ساتھ آصف خان اور وہاں سے مجھے ہاتھ دکھا رہے ہیں, یہ کوئی مردوں کی طرح آئی ہے نا, مردوں کے ساتھ. ذرا آصف بھائی کا استقبال کیجیے گا جلدی سے, بہت یہ نرم و نازک اور شرمیلے ہیں. مجھے نہیں معلوم کہ یہ شرمیلے اپنی وجہ سے ہیں یا کسی اور کی وجہ سے, لیکن آصف بھائی بہت پیاری شخصیت ہیں, اللہ ان کو سلامت رکھے, ان کی کمپنی کو قائم رکھے. آج ملینس میں لوگ ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آصف بھائی سے ایک منٹ کی میں گزارش کرتا ہوں. دوسری گزارش یہ کہ وہ انگریزی میں بھی خطاب کر سکتے ہیں, ہم لوگ اے بی سی ڈی تک انگریزی سمجھ سکتے ہیں. آئیے آصف. نہیں میں شرمندہ اس لیے ہوں کیونکہ ہم لوگوں نے بہت ٹائم لے لیا اور سب لوگ بمبئی کی بھاشا میں بولے تو پک جائیں گے. نہیں دیکھیں, if we stand here for more than 5 minutes then I think people will start leaving. So aur majid bhai main seedha dikhta hu lekin itna bhi nahi ki aap mere se yahan par dubai ke mushaire ka contract karwa le. so gentlemen, thank you so much for being here. It indeed is a very different moment for me facing all of you guys and girls who have mentored us. Some time back I had written a blog defining clients as mentors, consultants as mentors. We made a lot of mistakes, we goofed up. Normally people tom
about them being on the top of the world, having done this, been there. But I think we are, or any company for that matter, today, whatever they have become, it is because of the people sitting in this audience. And I am so humbled to have people, consultants specifically, who are here, who have made us today, who gave me the support, who have pushed us, who have prodded us to do what we are doing today. And I can't name all of them, but every single consultant out here, out there, who have defined the pharmaceutical landscape in this country, who have pushed people like us, who have given India its import substitutes, to all the consultants, to all the clients, to all the audience, thank you so, so, so very much. And this, it's Mushaira, is a tribute to all of you. You have struggled a lot, you slog a lot, you take a lot of stress. This is a small endeavor from us to give you some light-hearted moments. I hope you enjoy it. And Majid Bhai, one thing, there's no Asif, there's no Asaf. It's only FabTech. So next time, when you say, it's only FabTech, because the people, 780 people, who have made us, who have made FabTech, it is not me, not Asaf, not Ashwini, not Malita, not the people over here, but everybody who's not present over here. So thank you so much, and I give the stage to him. Thank you.